सान्या कराची को 36 घंटे गुजर गए, इमारत का मलबा अब तक न हटाया जा सका। 15 अफराद के मलबे तले दबे होने का खदशा। मुनहदिम इमारत के मलबे से मजीद 3 लाशें निकाल ली गईं। अमवात की तादाद 22 हो गई। कराची के इलाके लियारी में एक और इमारत गिरने का खतरा। आगरा ताज में 7 मंजिला रिहायशी इमारत में दरारें पड़ गई। मखदूश इमारत खाली नहीं कराई गई। 10 खानदान रिहाइश पजीर हैं। इमारत अप्रैल में नाकाबिले रिहाइश करार दी जा चुकी है। और इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से मुतालिक कोई मंसूबा नहीं। पीटीआई इस वक्त रंग बरंगे चावलों की तरह है, उनका तमाशा समझ नहीं आ रहा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं 27वीं तरमीम मेरे इल्म में नहीं, तरमीम आना होती तो मुझे जरूर पता चल जाता। जरूरत हो तो तरमीम किसी भी वक्त लाई जा सकती है। सियासी तौर पर मुमकिन है कि पीपल्स पार्टी काबीना में शामिल हो जाए। मुनहदिम इमारत के मलबे से मजीद 3 लाशें निकाली गई। अमवात की तादाद 22 हो गई। मलबा हटाने के काम में सुस्ती, मुतासरीन नाराज। कहते हैं हमारे लोग मलबे के नीचे हैं, ये किस तरह का रेस्क्यू ऑपरेशन है, हमें समझ नहीं आ रहा। इंचार्ज 1122 का कहना है साउंड डिटेक्टर समेत दीगर खुसूसी आलात के साथ रेस्क्यू ऑपरेशन किया। रेस्क्यू ऑपरेशन आज मुकम्मल करने की कोशिश की जाएगी। रास्तों की बंदिश, तंग गलियों के बायस मुश्किलात पेश आए। मलबा उठाने का काम ठेके पर दे दिया। महकमा केएमसी की रेस्क्यू अर्बन सर्च 1122 का अमला एक तरफ हो गया। जिला इंतजामिया का इमदादी कैंप लगाने का अमल दूसरे दिन भी मुकम्मल नहीं हो सका। इमारत लर्जी तो खाली करके बाहर आ गए, जमा पूंजी समेटने आए तो सब कुछ जमी बोस हो गया। वाकये में जख्मी संध्या ने आशियाना उजड़ने का किस्सा सुना दिया। लियारी में एक और इमारत के गिरने का खतरा। आगरा ताज में 7 मंजिला रिहायशी इमारत में दरारें पड़ गई। मखदूश इमारत खाली नहीं कराई गई। इमारत में तकरीबन 10 खानदान रिहाइश पजीर हैं। बिल्डर ने रंगो रोगन करा के बिल्डिंग को नया करने की कोशिश की। बच्चे बच्चे को पता है कराची में गैर कानूनी तामीरात SPCA की जेर निगरानी होती है। ओपोजिशन लीडर सिंध असेंबली अली खुर्शीदी कहते हैं कराची को माफिया चला रही है। इमारत गिरने की जिम्मेदारी सिंध हुकूमत की है। वाक़े पर किसी भी वजीर ने मुआफी नहीं मांगी। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद कहती हैं अली खुर्शीदी साहब MKM मरकज के बिल्कुल सामने गैर कानूनी इमारत है, क्या कभी इसको गिराने के लिए दरखास्त दी? कराची में भत्ता और गैर कानूनी तामीरात की शुरुआत MKM ने की थी। वजीर ममलिकत मजहबी अमूर खेलदास कोहिस्तानी का लियारी का दौरा, कहा सानहे पर सियासत नहीं करना चाहते मगर हुकूमतों की जिम्मेदारी है। इमारत गिरने से मकीनों को मुतबादिल जगह फराहम करते, सानहे से पहले इकदाम करते। नवाज शरीफ अडयाला में बानी PTI से मिलने नहीं जा रहे। नायब वजीर आजम इसहाक डार कहते हैं ये किसी की ख्वाहिश हो सकती है लेकिन हमें किसी के पास जाने की जरूरत नहीं। पीपल्स पार्टी ने विफाक में वजारतें लेने की ख्वाहिश जाहिर नहीं की। इत्तेहादी हैं और रहेंगे। जो मुश्किल वक्त के साथी होते हैं उन्हें अच्छा वक्त आने पर छोड़ा नहीं जाता। नून लीग को सादा अक्सरियत से मुतालिक कोई मुश्किल नहीं। जंग में भारत को जो सबक सिखाया वो हमेशा याद रखेगा। भारत ने जब जंग शुरू की तो फजाओं और जमीन पर उसकी बहुत बुरी हालत हुई। उनके 6 फाइटर जेट जमी बोस हुए। पाकिस्तान को अल्लाह ने कामयाबी अता की। दरखास्त है 2 दिन सियासत न कर। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का मशवरा। सहाफी ने पूछा क्या आसिफ जरदारी को हटाया जा रहा है और नई काबीना लाई जा रही है, जिस पर वजीर दाखिला ने कहा सोशल मीडिया की खबरों पर ध्यान न दें। सियासतदान और एस्टेब्लिशमेंट मिलकर काम कर रहे हैं। जिनको तकलीफ है वो ऐसी बातें कर रहे हैं। विफाकी वजीर दाखिला रोहनी में नोढाला ताजिए के जुलूस में भी शरीक हुए। कहा मुल्क भर में सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए गए। सक्खर में पाकिस्तान का सबसे बड़ा कदीमी जुलूस है। 10 लाख लोगों की शिरकत मुतवक्किल। शिकस्त के बाद भारतीय बयानिया मट्टी में मिल गया, सिंदूर उजड़ गया। भारतीय हुकूमत अपने अवाम को बता रही है कि पाकिस्तान अकेला नहीं था। ऐसे बयानात उनकी सिफारती महाज पर शिकस्त का नतीजा है। भारत चाहे तो रोना धोना जारी रखे कि सबने मिलकर मारा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम सवाल ये है में गुफ्तगू।
کہا بھارت تو اب یہ بھی مان رہا ہے کہ ان کے طیارے گرائے گئے. چین اور ترکی دوست ملک ہیں, ان سے دفاعی سامان خریدتے ہیں. جنگ ہمارے عوام اور فورسز نے خود لڑی. ہمارے پاس فرانس کی آبدوزیں ہیں, امریکہ سے بھی دفاعی سامان خریدتے ہیں. کسی ملک سے اسلحہ لیں تو اس کا مطلب یہ نہیں وہ جنگ میں شامل تھا. بھارت کے ساتھ صرف اسرائیل کھڑا تھا, یہ اس کی شکست ہے. وزیر اعظم شہباز شریف, ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان اور آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کی ایسیو اجلاس کے بعد چہل قدمی. آذربائیجان کے صدر نے وزیر اعظم اور ترکی کے صدر کو خان قندی کی تاریخ اور عمارتوں سے متعلق بتایا. صدر الہام علیوف خود گاڑی چلا کر وزیر اعظم کو زہرانے پر لے گئے. حماس جنگ بندی مذاکرات پر آمادہ, صدر ٹرمپ کا خیر مقدم. کہا آئندہ ہفتے غزہ جنگ بندی معاہدہ ہو سکتا ہے. غزہ سے متعلق بہت کچھ کرنا ہے. غزہ میں بہت سی امداد بھیج رہے ہیں. ایران کے جوہری پروگرام پر صدر ٹرمپ نے کہا ایران کا جوہری پروگرام ختم کر دیا ہے لیکن ایران اسے دوبارہ شروع کر سکتا ہے. اسرائیلی وزیر اعظم سے ایران سے متعلق بات کروں گا. حماس نے غزہ میں اسرائیل کے ساتھ جنگ بندی کے لیے بات چیت پر رضامندی ظاہر کر دی. واضح کیا معاہدہ مکمل جنگ بندی پر ہوگا. جنگ بندی سے متعلق نئی تجاویز پر مشاورت مکمل کر لی ہے. منصوبے پر عمل درآمد اور طریقہ کار پر بات چیت کے لیے تیار ہیں. اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیل کو حماس کا جواب مل گیا. اسرائیلی وفد مذاکرات کے لیے فوری طور پر دوحہ روانہ ہوگا. غزہ میں اسرائیلی جارحیت برقرار. 24 گھنٹے میں 50 فلسطینی شہید. 5 گھنٹے میں اسرائیلی بمباری میں 18 افراد شہید ہوئے. غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ناقابل قبول ہے. سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کہتے ہیں فی الوقت سب سے بڑی ترجیح غزہ میں مستقل جنگ بندی ہے. ماسکو کے دورے میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی ممکنہ بحالی سے متعلق سوال پر سعودی وزیر خارجہ نے کہا جب تک آزاد فلسطینی ریاست قائم نہیں ہو جاتی اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی بحالی ممکن نہیں ہے. اسرائیلی فورسز غزہ کے عام شہریوں کو روند رہی ہے, اسے فوری طور پر بند ہونا چاہیے. اسرائیلی وزیر اعظم اور اسرائیلی آرمی چیف کے درمیان غزہ سے متعلق فوجی حکمت عملی پر تلخ کلامی. اسرائیلی میڈیا کے مطابق اعلیٰ سطح اجلاس میں نتن یاہو نے آرمی چیف کو ہدایت دی کہ غزہ کے شہریوں کی جنوبی غزہ جبری منتقلی کا منصوبہ تیار کریں. جنرل ایاز امیر نے کہا کہ کیا آپ وہاں فوجی حکومت چاہتے ہیں؟ 2 ملین لوگوں پر کون حکومت کرے گا؟ پھوکے اور غصے سے بھرے لوگوں پر قابو پانے کی کوشش کریں گے تو صورتحال ہاتھ سے نکل سکتی ہے. نتن یاہو کا امریکہ سے واپسی تک انخلا کا منصوبہ تیار کرنے کا حکم. بھارتی نائب آرمی چیف کا پاکستان سے شکست کا اعتراف. لیفٹیننٹ جنرل راہل سنگھ کہتے ہیں آپریشن سندور میں بھارت ناکام ہوا. بھارتی فوجی قیادت کی 2 ماہ بعد بالی ووڈ فلم کی طرز پر شکست چھپانے کی کوشش. بھارتی نائب آرمی چیف نے پاکستان سے شکست کا ملبہ چین اور ترکی پر ڈال دیا. کہا پاکستان نے بھارت کے خلاف چینی ٹیکنالوجی کا مہارت سے استعمال کیا. پاکستان کو پیشہ ورانہ مہارت اور چینی ٹیکنالوجی کی وجہ سے بھارت پر برتری رہی. پاکستان کو چینی ٹیکنالوجی کا حصول حیرت کی بات نہیں لیکن ہم مقابلہ نہ کر سکے. سانحہ سوات سے خیبر پختونخوا حکومت نے سبق سیکھ لیا. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کہتے ہیں ریسکیو اداروں کو ہر ممکن وسائل اور آلات دیں گے تاکہ آئندہ ایسے واقعات سے بچا جا سکے. جس کی بھی غفلت سامنے آئی اس کو سزا ملے گی. انسداد تجاوزات مہم بلا امتیاز جاری ہے. کسی سے سیاسی انتقام نہیں لیا جا رہا. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں ایئر ایمبولینس سوات واقعے کے وقت موجود نہیں تھی. شندور میلے میں صوبائی وزراء کے اہل خانہ کو لانے لے جانے کے لیے ایئر ایمبولینس نے 10 چکر لگائے. اسلام آباد میں افغان شہریوں کو جعلی ویزوں کے اجراء کا اسکینڈل بے نقاب. جعلی ویزے جاری کرنے والے 6 ملزمان پر مقدمہ درج. ایف آئی اے کے مطابق جعلی اسپانسرشپ پر افغان شہریوں کو ویزے جاری کیے گئے. 4 کروڑ کی مشکوک رقم بینک اکاؤنٹ میں جمع کی گئی.
ویزوں کے لیے جعلی اسپانسرشپ اور شناختی کارڈ استعمال کیے گئے۔ گریڈ 17 اور اس سے اوپر کے افسران کے اثاثے پبلک ہوں گے۔ حکومت نے IMF کی بڑی شرط پوری کر دی۔ افسران کو اپنے اور اہل خانہ کے اثاثے ڈیجیٹل طور پر فائل کرنا ہوں گے۔ صدر کی منظوری سے سول سرونٹس ترمیمی ایکٹ کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن وفاقی وزارتوں اور ڈویژنز کو بھجوا دیا۔ جرمانہ جمع نہ کرانے پر پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے 10 ارکان کے خلاف مزید کارروائی کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق اسپیکر آفس کی جانب سے جرمانے کی رقم اپوزیشن کے 10 ارکان کی تنخواہوں سے لینے دوبارہ نوٹس جاری کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ ہنگامہ رائے میں ملوث اپوزیشن کے 10 ارکان کے خلاف مقدمہ، گرفتاریاں، دیگر آپشنز بھی زیر غور ہیں۔ پاک پتن میں ایک ہفتے کے دوران 20 بچوں کی اموات، CEO ہیلتھ، MS اور 7 ڈاکٹروں سمیت 13 افراد کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر گزشتہ روز CEO ہیلتھ ڈاکٹر سہیل، MS ڈاکٹر عدنان، میڈیکل آفیسر ڈاکٹر احسن، 3 لیب ٹیکنیشینز اور 7 ڈاکٹرز گرفتار کیے گئے تھے۔ مقدمہ بچوں کے لواحقین کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ کربلا میں روزہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لاکھوں افراد جمع، دنیا بھر سے آئے عزادار نواسہ رسول اور ان کے رفقا کی لازوال قربانی کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ حضرت عباس علمدار کے روزے پر پیر زائرین کی بڑی تعداد جمع۔ ایران میں مشہد، قم اور دیگر شہروں میں 9 محرم الحرام کے جلوس، شہدائے کربلا کو سلام عقیدت۔ دنیا بھر میں محرم کے پرامن جلوس نکالے جا رہے ہیں، لیکن مقبوضہ کشمیر میں کرفیو نافذ ہے۔ حریت لیڈر یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کہتی ہیں، بھارت مسلسل کشمیریوں پر ظلم کر رہا ہے، بین الاقوامی برادری کشمیریوں پر بھارتی مظالم کا نوٹس لے۔ لاہور میں حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے مزار کی سالانہ غسل کی تقریب، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے تقریب میں شرکت کی، مزار کو غسل دیا، فاتحہ خوانی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زائرین کے لیے بہترین انتظامات کی ہدایت، کہا حضرت داتا گنج بخش کے مزار پر آئے زائرین ہمارے مہمان ہیں، بارش اور بھگدڑ سے بچنے کے لیے بہترین نظم و ضبط کا اہتمام کیا جائے۔ عظیم صوفی بزرگ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کا عرس جاری، ملک اور بیرون ملک سے آئے ہزاروں زائرین کی شرکت۔ زائرین بہشتی دروازے سے گزر رہے ہیں۔ عرس کی تقریبات 10 محرم الحرام کی اذان فجر تک جاری رہیں گی۔ پولیس اور CTD کی تونسا شریف میں کارروائی، فتنہ ہندوستان کے 5 دہشت گرد ہلاک، 8 زخمی حالت میں گرفتار۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کامیاب کارروائی پر پولیس اور CTD کو خراج تحسین۔ لکی مروت میں CTD پولیس کے ہاتھوں کالادم TTP ٹیپو گل گروپ کے 3 دہشت گرد ہلاک، مقابلہ 2.5 گھنٹے جاری رہا۔ دہشت گرد CTD اہلکاروں کی ٹارگٹ کلنگ سمیت سنگین جرائم میں مطلوب تھے۔ بنو کے علاقے جانی کھیل میں قبائلی جرگے کے ارکان پر دہشت گردوں کا حملہ، فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، پولیس اہلکار سمیت 3 افراد زخمی۔ دہشت گردوں نے قبائلی رہنما ملک عید نواز کے اغوا کی کوشش کی۔ پانچ جولائی 1977 کا دن پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے۔ اس دن عوام کی مرضی کو عامر کے پنجوں میں دبوچ دیا گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا پیغام، کہا آمریت نے دہشت، مذہبی استحصال اور جمہوری اداروں کی تباہی کا سلسلہ شروع کیا۔ پاکستان میں انتہا پسندی، فرقہ واریت اور عدم برداشت کے بیج بوئے گئے۔ شرجین میمن نے کہا وقت آ گیا ہے قوم ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھے، پاکستان کو پھر بھٹو کے ویژن پر گامزن کیا جائے۔ ARY نیوز کی خبر کا اثر، 10 ماہ پہلے نواب شاہ سے مبینہ طور پر اغوا ہونے والی لڑکی گھر لوٹ آئی۔ اہل خانہ کے مطابق اغوا کار لڑکی کو چھوڑ کر چلے گئے۔ کچھ روز پہلے اہل خانہ مدد کے لیے ARY نیوز کراچی کے دفتر پہنچے تھے۔ اٹک کے قریب دریائے سندھ میں شادی خان کے مقام پر پھنسے 30 افراد کو بچا لیا گیا۔ ریسکیو حکام کے مطابق دریائے سندھ میں پانی کے تیز بہاؤ میں خانہ بدوشوں کے 2 خاندان پھنس گئے۔
दरियाई सिंध में बाग नीलाब के मकाम पर भी रैली की लपेट में आने वाले 4 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। वजीर आला मरीम नवाज की हिदायत पर गैर कानूनी तौर पर शेर रखने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन। वाइल्ड लाइफ के पंजाब भर में 22 मकामात पर छापे, 13 शेर तहवील में ले लिए, 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, 5 FIR दर्ज कर ली गई। मरियम औरंगजेब का कहना है जंगली हयात का गैर कानूनी कारोबार नाकाबिले बर्दाश्त, अवामी सलामती पर समझौता नहीं होगा। अवाम गैर कानूनी रखे गए शेरों से मुतालिक 1107 पर इतला दें। इवेंट में पहली बार शिरकत की और धाक बिठा दी। वुमेन एशियन फुटबॉल कप क्वालिफायर्स में पाकिस्तान की लगातार दूसरी फतह, किर्गिस्तान को 2-1 से हराकर अगले मरहले में रसाई का इम्कान रोशन कर दिया। दोनों गोल मरियम महमूद ने पहले हाफ में किए। कौमी टीम ने पहले मैच में नाकामी के बाद मेजबान इंडोनेशिया को 2-0 से शिकस्त दी थी। एशियन जूनियर स्क्वाश में पाकिस्तानी खिलाड़ियों की शानदार परफॉर्मेंस। अंडर 13 और अंडर 15 के टाइटल जीत लिए। बॉयज अंडर 13 में सुहेल अदनान ने भारत का अयान धनोका को धूल चटाई। अंडर 15 में नोमान खान हमवतन अहमद रियान खलील के खिलाफ कामयाब रहे। गर्ल्स अंडर 13 में महानूर अली सख्त मुकाबले में नाकाम रही। चीन की खिलाड़ी ने 5 सेट के मुकाबले में फतह समेटी। विंबलडन में दिफाई चैंपियन की फतुहात की हैट्रिक। अल्काराज ने जर्मन खिलाड़ी को हराकर प्री क्वार्टर फाइनल में एंट्री दे दी। अमेरिका के टेलर ने भी तीसरा मरहला पार कर लिया। स्पेन के फोकेना के खिलाफ 3-1 से मैदान मारा। वुमेन सिंगल में आलमी नंबर 1 के सामने बरतानवी नंबर 1 आउट क्लास। सबलेंका ने राडोकानु को स्ट्रेट सेट में पिछाड़ा। इवेंट के तमाम मैच स्पोर्ट्स और ARY ऐप पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं।